أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. محترم حاضرین، خواتین اور پیارے بچوں، تمام تعریفوں کے لائق اللہ تعالی ہے جو کائنات کا خالق و مالک ہے. عبادتیں اسی کے لیے بجا اور درست ہیں. سب سے اچھی بات اللہ کی بات قرآن مجید ہے، اور سب سے بہتر راستہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا راستہ ہے. دین میں نئی چیز بدعت ہے، بدعت گمراہی ہے، اور گمراہوں کا انجام جہنم ہے. محترم حاضرین، آج کی اس ورکشاپ میں مجھے جو عناوین دیے گئے ہیں وہ نماز کی تعریف، نماز کی فرضیت، اس کی اہمیت اور اس کے کچھ فضائل، ان باتوں کو مجھے بیان کرنا ہے. سب سے پہلے ہم یہ دیکھیں کہ اسلام کے اندر نماز کو بڑا مقام ہے. نماز اہم فریضہ ہے. نماز سے ہی انسان کی کامیابی ہے، اور نماز دنیا میں، قبر میں، آخرت میں نور اور روشنی ہے. اس کے برعکس بے نمازی کے لیے دنیا میں بھی ذلت ہے، آخرت میں بھی رسوائی ہے، اور کل روز قیامت اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کا حشر اپنے دشمن حامان، قارون، فرعون، ابی ابن خلف جیسے نافرمان بندوں کے ساتھ حشر کرے گا. یہ بڑی بدنصیبی ہے ان لوگوں کے لیے جو نمازوں سے غافل، نمازوں سے کاہل، نمازوں سے دور رہتے ہیں. آئیے، نماز کا معنی کیا ہے؟ نماز، یہ عربی زبان کا لفظ صلات کا ترجمہ ہے. صلات لغوی اعتبار سے یہ مصدر ہے، باب صلی یصلی، یہ تفعیل سے ہے. اس کی جمع صلوات ہے، جس کے کئی معنی آتے ہیں. جیسے مشہور معنی تو سب جانتے ہیں صلات کا، ایک نماز. دعا کے معنی میں بھی یہ ہے، تسبیح کے معنی میں بھی استعمال ہے، رحمت کے معنی میں بھی ہے، اور مغفرت کے معنی میں بھی ہے. نماز کے معنی میں صلات. فصل لربک وانحر، اپنے رب کے لیے نماز پڑھو، اپنے رب کے لیے قربانی دو. اور یہ صلات کا لفظ دعا کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے. جیسے اللہ تعالیٰ سورہ توبہ کے اندر فرمایا، آیت نمبر 102 میں، خذ من اموالہم صدقۃ تطہرہم وتزکیہم بہا وصل علیہم ان صلاتک سکن لہم واللہ سمیع علیم.
اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ ان لوگوں سے صدقات وصول کیجئے، زکوٰۃ وصول کیجئے، اور اس مال کے ذریعے سے ان کی پاکی صفائی کیجئے، وصلی علیہم، اور ان کو دعا دیجئے۔ تو آیت کریمہ کے اندر یہ حکم دیا گیا، زکوٰۃ وصول کرنے والا زکوٰۃ دینے والے کے حق میں دعا دے، اس کے لیے لفظ کیا آیا ہے؟ وصلی علیہم۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ ان کے لیے دعا دیجئے، فَإِنَّ صَلَاتَكَ سَكَنٌ لَهُمْ، آپ کا دعا دینا ان کے لیے سکون کا باعث ہوگا، ان کے لیے اطمینان کا باعث ہوگا۔ واللہ سمیع علیم، اور اللہ تعالیٰ سننے والا اور اللہ تعالیٰ جاننے والا ہے۔ اور یہ لفظ صلات کا تسبیح کے معنی میں بھی ہے۔ اللہ تعالیٰ سورہ طہٰ کے اندر فرمایا، فَاصْبِرْ عَلَى مَا يَقُولُونَ وَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ قَبْلَ طُلُوعِ الشَّمْسِ وَقَبْلَ غُرُوبِهَا۔ اے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، یہ اسلام کے دشمن آپ کو جو کچھ تکلیف پہنچا رہے ہیں، آپ صبر کیجئے، آپ صبر کیجئے۔ وَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ قَبْلَ طُلُوعِ الشَّمْسِ وَقَبْلَ غُرُوبِهَا، اور سورج کے غروب ہونے سے پہلے اور سورج کے طلوع ہونے سے پہلے، یہ دو وقت نمازیں پڑھیے۔ یعنی سورج کے طلوع ہونے سے پہلے فجر کی نماز ہے، اور سورج کے غروب ہونے سے پہلے عصر کی نماز ہے۔ ان نمازوں کی آپ پابندی کیجئے۔ تو یہاں پہ تسبیح کا لفظ صلات کے لیے استعمال ہوا، اور رحمت کے معنی میں بھی یہ لفظ استعمال ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا سورہ احزاب میں، ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ بلا شبہ اللہ تعالیٰ اور اس کے ملائکہ نبی پر رحمتیں بھیجتے ہیں، اے ایمان والو، آپ بھی ان پر درود بھیجو اور سلام بھیجو۔ تو معلوم ہوا کہ صلات کی تعریف، صلات کے کئی معنی ہیں، ایک اہم معنی نماز ہے، اور یہی اصطلاحی تعریف یہاں پہ میں بتانے جا رہا تھا کہ نماز ایسی عبادت کو کہتے ہیں جس میں رکوع ہوتا ہے، سجدہ ہوتا ہے، تشہد ہوتا ہے، اور یہ اس کی ابتدا تکبیر تحریمہ سے ہوتی ہے، اور اس کی انتہا تسلیم تحلیلہ سے ہوتی ہے۔ ایسی عبادت، اس کے اندر رکوع سجود سوائے صلاۃ جنازہ کے، نماز جنازہ کے علاوہ۔ اب دیکھیے، تعریف سمجھ لینے کے بعد ذرا ہم اس کی فرضیت کی طرف آتے ہیں۔ یہ نماز ایسے نہیں کہ چاہے تو پڑھ سکتے ہیں، چاہے تو چھوڑ سکتے ہیں، نعوذ باللہ، یہ فرض ہے۔ یہ فرض ہے۔ معراج کی رات رب العالمین اپنے رسول و نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو آسمانوں پہ بلایا، اور 50 وقت کی نمازیں دیتے ہوئے کہا تحفے میں، یہ آپ اور آپ کی امت پہ فرض کی گئی ہیں۔ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم موسیٰ علیہ السلام کے مشورے پر بار بار رب العالمین سے تخفیف کراتے رہے، یہاں تک کہ وہ 50 نمازیں 5 ہو گئیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے کہا، ہی خمس وہی خمسون لا یبدل القول لدیا، یہ 50 نمازیں جو تھیں وہ اب 5 ہو گئیں، لیکن یہ 50 ہی ہیں، یہ 5 نمازیں 50 ہی ہیں۔ لا یبدل القول لدیا، ہماری بات میں کوئی تبدیلی نہیں آئے گی۔ یعنی مطلب یہ ہوا، ہماری بات بدل نہیں سکتی۔ ٹھیک ہے، یہ 50 نمازوں پر تم نے تخفیف کرایا، 5 کرا لیا، لیکن اس کا ثواب 50 کے برابر ہی ہم دیں گے۔ یہ مطلب ہے، ہی خمسن وہی خمسون لا یبدل القول لدیا۔ دیکھیے، غور کیجئے،
اسلام کے تمام احکامات، عبادات، واجبات، معاملات، عوامر، نواہی، یہ سب زمین پر اتارے گئے، لیکن نماز وہ عظیم فریضہ ہے اللہ تعالیٰ اپنے حبیب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، خاتم النبیین، سید المرسلین کو آسمانوں پر بلایا اور سدرۃ المنتہا کے قریب میں تحفے کے طور پہ دیا۔ نماز کی فرضیت اور اس کی اہمیت کا اندازہ یقیناً اس سے نکل سکتا ہے۔ اور یہ نماز تمام ادوار اور آسمانی ادیان میں فرض تھی، جیسا کہ اذان کے بعد پڑھی جانے والی دعا کے اندر ہم یہ پڑھتے ہیں، اللہم رب ہذہ الدعوۃ التامۃ والصلاۃ القائمۃ، قائم کی جانے والی نماز، یہ والصلاۃ القائمۃ کا لفظ بتا رہا ہے کہ ہر دور میں، ہر آسمانی دین میں نماز فرض تھی۔ نماز کا ایک مقام ہے، نماز کی ایک اہمیت ہے، اور نماز اپنی جگہ پہ ایک فرضیت ہے اس کی۔ دیکھیے اس سے بڑھ کر اور کیا بات ہو سکتی ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، العہد الذی بیننا وبینہم الصلاۃ فمن ترکہا فقد کفر، ہمارے اور ان کے درمیان، یعنی ہمارے اسلام اور کفر کے درمیان فرق کرنے والی کوئی چیز ہے تو وہ کیا ہے؟ نماز ہے۔ وہ ایسے نہیں کہ کسی کا نام عبد الرحمن ہے اور کسی کا نام غیر اسلامی ہے تو یہی پہچان اسلام اور غیر اسلام کی ہے، ایسے نہیں۔ کوئی مسلمانوں کے خاندان کا ہے، کوئی غیر مسلم کے خاندان کا ہے، یہ چیز فرق کرنے والی نہیں ہے۔ ہمارا لباس فرق کرنے والا نہیں ہے، یہ سب ثانوی چیزیں ہیں، یہ سب دوسری چیزیں ہیں۔ سب سے پہلے جو چیز ہے وہ نماز ہے۔ اگر کوئی نماز پڑھ رہا ہے تو وہ مسلمان ہے، اگر نماز نہیں پڑھ رہا ہے تو وہ مسلمان نہیں ہو سکتا۔ آپ دیکھیں گے اسلام کے پانچ ارکان ہیں، ایک تو شہادہ ہے اور نماز، زکوٰۃ، حج بیت اللہ اور رمضان کے روزے۔ آپ ذرا ان پانچوں ارکان پر غور کیجئے۔ شہادہ کے تعلق سے یہ بات ہے کہ جو بچہ پیدا ہوتا ہے، بولنے کے لائق ہوتا ہے، تو اسے اسلام میں داخل ہونے کے لیے شہادہ کی ضرورت نہیں ہے، وہ فطرت اسلام پر ہے۔ وہ مسلمان گھرانے کا ہے، مسلمان ماں باپ کا ہے، فطرت اسلام پر ہے، ہٹا دیجئے اس کو۔ باقی بچی کتنی چیزیں؟ چار۔ اور چار میں دو عبادتیں ایسی ہیں، دو ارکان ایسے ہیں جو سب پہ فرض نہیں ہیں، مالداروں پر ہیں، ایک حج اور ایک صاحب نصاب پر زکات۔ اور وہ بھی زکات سال میں ایک مرتبہ مالدار پر، اور حج زندگی میں ایک مرتبہ۔ کتنا بڑا فرق ہے۔ اب جو چیزیں بچیں، نماز اور روزہ، روزہ تو سال میں ایک مرتبہ 29 یا 30 دن کے روزے فرض ہیں۔ روزانہ ایک انسان کی مسلمان ہونے کے لیے جو پہچان باقی ہے وہ نماز ہے۔ نماز پڑھ رہا ہے، مساجد میں اس کی آمد و رفت ہے، مساجد سے اس کا رابطہ ہے، مساجد سے اس کا تعلق ہے، اذانوں سے اس کا واسطہ ہے، تو وہ مسلمان ہے۔ یہی تو مسلمان کی پہچان ہے۔ تو العہد الذی بیننا وبینہم الصلاۃ فمن ترکہا فقد کفر، ہمارے اور ان کے درمیان میں فرق کرنے والی چیز نماز ہے۔ جو نماز چھوڑ دیا جان بوجھ کر، فقد کفر، اس نے کفر جیسا کام کیا۔
اس سے بڑی وعید کیا ہو سکتی ہے، اس سے بڑی دھمکی کیا ہو سکتی ہے کہ اللہ تعالیٰ اس عمل کو کفر کا عمل، کفریہ عمل کہا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فجر کی نماز پڑھائے، لوگوں کی طرف متوجہ ہوئے، آپ نے کچھ لوگوں کو غیر حاضر پایا، نام لے کر کہا، آپ نے پوچھا ان کے بارے میں، اشہید فلان، فلان حاضر ہے کیا؟ جواب ملا نہیں. اشہید فلان، فلان حاضر ہے کیا؟ جواب ملا نہیں. آپ نے فرمایا ان ہاتین صلاتین اثقل علی المنافقین، یہ دو نمازیں منافقین پر بھاری پڑتی ہیں، فجر اور عشاء. یہ نماز چھوڑنا، نمازوں سے غافل رہنا، یہ کیا ہے؟ یہ نفاق کی نشانی ہے، منافق کی نشانی ہے. صحابہ کرام کہا کرتے تھے کہ ہم نماز میں غیر حاضر ہونے والے پر جو نفاق کا گمان کرتے تھے، اور کسی معاملے میں وہ گمان ہم نہیں کرتے تھے. یہ فرضیت ہے نماز کی. آئیے نماز کی اہمیت کی طرف آتے ہیں. نماز کی اہمیت کس قدر ہے؟ ذرا ابن ماجہ کے اندر، ابن ماجہ ابواب اقامت الصلاۃ کے اندر ایک حدیث ہے، حدیث اس طرح ہے، ان تمیم الداری رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اول ما يحاسب به العبد يوم القيامة صلاته فإن كان أتمها كتبت له تامة وإن لم يكن أتمها قال الله عز وجل لملائكته انظروا هل تجدون لعبدي من تطوع فتكملون بها فريضته ثم الزكاة كذلك ثم تؤخذ الأعمال على حسب ذلك. أخرجه ابن ماجہ فی ابواب اقامت الصلاۃ، یا ابن ماجہ کے اندر حدیث ہے کہ تمیم الداری رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اول ما یحاسب به العبد یوم القیامۃ صلاته، قیامت کے دن مزال ہو جاتا ہے. تمیم الداری رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اول ما یحاسب به العبد یوم القیامۃ صلاته، قیامت کے دن سب سے پہلے بندے سے جو حساب لیا جائے گا وہ نماز کے بارے میں لیا جائے گا. نماز کے بارے میں سب سے پہلا جو حساب قیامت کے دن ہوگا وہ نماز کا ہوگا. اور نسائی کتاب المحاربہ کی جو حدیث ہے کہ سب سے پہلے جو حساب ہوگا وہ خون کا، دم کا حساب ہوگا، ان دونوں احادیث کے اندر مطابقت یہ ہے کہ حقوق اللہ میں نماز کا حساب ہوگا سب سے پہلے، اور حقوق العباد میں خون کا حساب ہوگا، دم کا حساب ہوگا. تو قیامت کے دن سب سے پہلے بندے سے جو حساب لیا جائے گا وہ نماز کا ہوگا. اور وَإِن كَانَ أَتَمَّهَا كُتِبَتْ لَهُ تَامَّةً، اگر اس کے نام اعمال میں نماز پوری، نمازیں مکمل ہیں، نمازیں پوری ہیں، تو لکھ دیا جائے گا کہ اس کی نمازیں پوری ہیں. وَإِن كَانَ أَتَمَّهَا كُتِبَتْ لَهُ تَامَّةً، نمازیں پوری ہیں تو لکھ دیا جائے گا ہاں یہ نمازیں پوری پڑھ کر آیا ہے، اپنی زندگی میں یہ نمازوں سے غافل نہیں رہا ہے، لہٰذا یہ نمازوں میں پاس ہے. وَإِن لَمْ يَكُنْ أَتَمَّهَا، اگر اس کی نمازوں میں کمی ہے، یعنی نمازیں مکمل نہیں ہیں، یا خشوع و خضوع کے اندر کوئی نقص باقی ہے اس کی نمازوں میں، اللہ تعالیٰ اپنے فرشتوں سے کہے گا انظروا هل تجدون لعبدی من تطوع، ایک کام ایسے کرو کہ میرے اس بندے کی نوافل کو دیکھو، اس کی سنت نمازوں کو دیکھو. فتکملون بها فریضته، اگر اس کے نام اعمال میں سنن ہیں، نوافل ہیں، تو اس کے فرض نمازوں کے اندر جو کوتاہی ہے اس کی بھرپائی کر دو. ثم الزکاۃ کذلک، اسی طریقے سے زکوٰۃ کا حساب،
ثم تؤخذ الاعمال على حسب ذلك، اور ایسے ہی دیگر اعمال کا حساب لیا جائے گا۔ یہ ابن ماجہ کی ابواب اقامت الصلاۃ کی حدیث بیان کرنے کا مقصد اس کی اہمیت کو بتانا ہے کہ اس کی اہمیت کس قدر ہے کہ قیامت کے دن سب سے پہلے زکوٰۃ کا حساب نہیں ہوگا، حج کا حساب نہیں ہوگا، حقوق کا حساب نہیں ہوگا، اور اتنے عبادات، معاملات، واجبات، اوامر، نواہی، پہلے کوئی حساب کتاب نہیں ہوگا، سب سے پہلے نماز کا حساب ہوگا۔ اس کی اہمیت کا اندازہ اس حدیث پاک سے ملتا ہے، اور یہ اسلام کی بنیاد ہے، یہ اسلام کا رکن ہے۔ چنانچہ عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ سے حدیث ہے، ان عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بنی الاسلام علی خمس، شہادت اللہ الہ الا اللہ و ان محمد عبدہ و رسولہ و اقام الصلاۃ و ایتاء الزکاۃ و حج بیت اللہ و صوم رمضان، اخرجہ مسلم فی کتاب الایمان باب بیان ارکان الاسلام۔ یہ مسلم کتاب الایمان کے اندر اسلام کے ارکان کے بیان میں یہ حدیث ہے کہ عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اسلام کی بنیاد پانچ چیزوں پہ رکھی گئی ہے۔ سب سے پہلے اس بات کی گواہی دینا کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں، اور اس بات کی گواہی دینا کہ اللہ کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کے بندے اور اس کے رسول ہیں، اور شہادہ کے بعد جس رکن کا ذکر کیا گیا وہ اقامت الصلاۃ و نماز قائم کرنا ہے، اور اس کے بعد زکوٰۃ ادا کرنا ہے، اور اللہ کے گھر کا حج کرنا ہے، اور رمضان کے روزے رکھنا ہے۔ یہ اسلام کی بنیادیں ہیں، اسلام کے ارکان ہیں، اس کے اندر نماز ایک رکن ہے۔ اس سے اس کی اہمیت کا اندازہ ہوتا ہے کہ اسلام کے ارکان میں سے یہ چیز ہے۔ یہی وجہ ہے نماز وہ فریضہ ہے جس کا چھوڑنا شریعت میں ناقابل برداشت ہے، ناقابل برداشت ہے۔ یہی وجہ انس بن مالک رضی اللہ عنہ اور ام سلمہ رضی اللہ عنہا وہ فرماتی ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے آخری ایام میں، اپنی حیات طیبہ کے آخری ایام میں، بلکہ یوں کہیے آخری لمحات میں، آخری گھڑیوں میں جو نصیحتیں کیے، جو وصیتیں کیے، اس کے اندر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الصلاۃ الصلاۃ وما ملکت ایمانکم، اخرجہ ابن ماجہ فی کتاب الوصایا۔ ابن ماجہ کے اندر یہ حدیث کتاب الوصایا میں ہے، وصایا جہاں پر وصیتوں کی حدیثیں جمع ہیں، وصیتوں سے متعلق احادیث جمع ہیں، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی گویا یہ وصیت اور وصیت کا بڑا مقام ہے، وصیت کی بڑی اہمیت ہوتی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم وصیت کیے الصلاۃ الصلاۃ، لوگوں نماز کا خیال رکھنا، نماز کا اہتمام کرنا، نماز کی پابندی کرنا، نماز ترک نہیں کرنا، نماز سے غافل نہیں رہنا، یہ آپ کی وصیتوں میں آخری لمحات، اور آخری لمحات میں آدمی قیمتی باتیں بتاتا ہے، آخری لمحات میں ضروریات پر ہی آدمی گفتگو کرتا ہے، اور آخری لمحات میں جو گفتگو ہوتی ہے اس کی بڑی اہمیت بھی ہوتی ہے۔ ایک نبی کی گفتگو، اس کی کتنی اہمیت ہوگی، کس قدر اہمیت ہوگی، آپ نے کیا فرمایا آخری لمحات میں، نماز نماز، وما ملکت ایمانکم، خادموں کے ساتھ، لونڈیوں کے ساتھ، ماتحتوں کے ساتھ حسن سلوک کرنا، اچھا برتاؤ کرنا، یہ آپ کی وصیتوں میں سے۔ سب سے بڑی بات تو یہ ہے کہ اللہ تعالی کسی کے تعلق سے یہ بتائے، یہ گواہی دے کہ یہ ہدایت پر ہے، اور کسی کے تعلق سے یہ کہے یہ کامیاب ہے۔ یہ کتنی بڑی سعادت مندی کی بات ہے، اور کتنی بڑی خوش نصیبی اور خوش قسمتی کی بات ہے، آپ سوچ سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نماز قائم کرنے والوں
کے تعلق سے گواہی دے رہا ہے کہ یہ اپنے رب کی ہدایت پر ہیں اور یہ کامیاب ہیں. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین الذین یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاۃ ومما رزقناہم ینفقون. الف لام میم ذالک الکتاب, یہ قرآن مجید وہ کتاب ہے, لا ریب فیہ, اس کے اندر شک نہیں کرنا. اب یہ کتاب تم کھول تو دیے ہو اور اس کتاب کو پڑھیں گے, اس کے اندر پچھلی امتوں کے تذکرے ملیں گے اور تجارت کے اصول ملیں گے, نبیوں کے دور تم کو پڑھنے میں ملیں گے, نبیوں کے معجزات پڑھنے کو ملیں گے, نکاح کے مسائل, طلاق کے مسائل, وراثت کے مسائل, تجارت کے مسائل اور قیامت کی ہولناکیاں, قیامت کا منظر, یہ سب اس کے اندر ملے گا. لیکن کسی بھی معاملے میں شک نہیں کرنا. ھدی للمتقین, اور یہ کتاب متقین کے لیے ہدایت کا باعث ہے. اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے فرمایا الذین یؤمنون بالغیب, جو لوگ غیب پر ایمان لاتے ہیں, نماز قائم کرتے ہیں, اللہ تعالیٰ جو کچھ انہیں دیا ہے اس میں سے خرچ کرتے ہیں اور ان کی صفات کو بیان کیا, اللہ تعالیٰ نے آخر میں فرمایا اولئک علی ھدی من ربہم, یہ اپنے رب کی ہدایت پر ہیں, واولئک ھم المفلحون, اور یہی لوگ کامیاب ہیں. اللہ تعالیٰ گواہی دے رہا ہے کہ یہ اپنے رب کی ہدایت پر ہیں. تو گویا نماز کو قائم کرنے والا, نماز کو ادا کرنے والا اور وقت پر نماز پڑھنے والا, یہ اپنے رب کی ہدایت پر ہے اور یہ فلاح پانے والا ہے. فلاح آخرت کی کامیابی کو کہتے ہیں, یہ کامیاب ہونے والے ہیں. اب آئیے کہ کامیابی یقیناً نماز میں ہے. جو آدمی نماز پڑھ رہا ہے, نمازی ہے, اس کی زندگی میں نماز جیسا فریضہ لاگو ہے, تو یہ آدمی صحیح معنوں میں کامیاب آدمی ہے. اسی واسطے مؤذن اذان کے اندر نماز کے لیے بلانے کے جو الفاظ ہیں, حیا علی الصلاح حیا علی الفلاح, نماز کے لیے آؤ, حیا علی الفلاح, کامیابی کی طرف آؤ, تو گویا دنیا اور آخرت کی کامیابی نماز کے اندر ہے, اس لیے تم نماز کے لیے آؤ. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے قد افلح المؤمنون, بلا شبہ وہ مومنین فلاح پا گئے, وہ مومنین کامیاب ہو گئے, الذین هم فی صلاتهم خاشعون, جو اپنی نمازوں میں خشوع و خضوع اختیار کرتے ہیں. خشوع و خضوع پوری دل جوئی کے ساتھ, دلچسپی کے ساتھ, پوری توجہ کے ساتھ, یہ خیال رکھتے ہوئے کہ رب کی بارگاہ میں ہم کھڑے ہوئے ہیں, ہم قرآن مجید کی کون سی سورت پڑھ رہے ہیں, کون سی سورت امام سے ہم سن رہے ہیں, اللہ تعالیٰ کیا خوشخبریاں سنا رہا ہے ان آیات کے اندر, اور کون سی کن کن عذابوں سے ڈرا رہا ہے. جو بھی امام تلاوت کر رہا ہے اس کو بغور سنتے ہیں, یہ ہے خشوع. ایک بات یاد رکھیں, وہ مومنین کامیاب ہو گئے جو اپنی نمازوں میں خشوع اختیار کرتے ہیں. خشوع کہاں سے آتا ہے؟ دیکھیے اذان کے اندر حیا علی الصلاۃ, نماز کے لیے آؤ, فوراً آ جائے, فوراً آ جائے, یہ نہیں کہ جماعت چار بجے ہے, آخری تشہد بھی مل گیا تو جماعت مل گئی, اس تصور سے خشوع نہیں آ سکتا. خشوع کیسے آتا ہے؟ حیا علی الصلاۃ کے ساتھ نماز کے لیے حاضری دے دے, مسجد کے اندر حاضری دے دے, وضو کرے, مسجد کے اندر آئے, تحیت المسجد تحیت الوضو, جو بھی ہو دو رکعت, اذا دخل احدکم المسجد
فلا یجلسن حتی یصلی رکعتین، مسجد میں آنے کے بعد دو رکعت نماز پڑھے بغیر بیٹھنا اچھی بات نہیں، دو رکعت نماز پڑھ کے وہ بیٹھتا ہے، ابھی جماعت کے لیے دو چار منٹ پانچ منٹ باقی رہتے ہیں، دعا میں مشغول رہتا ہے یا اللہ کے ذکر میں مصروف رہتا ہے، اب اس کے بعد اقامت ہو رہی ہے، تکبیر اولا اس کو مل رہی ہے، تکبیر اولا مل رہی ہے اور تکبیر تحریمہ میں اس کی حاضری ہو رہی ہے، تو گویا نماز شروع ہونے سے پہلے اسے ایک ماحول مل گیا، نماز شروع ہونے سے پہلے، اقامت صلات سے پہلے اسے ایک ماحول مل گیا، اب دنیا وما فیہا سے دور ہو کر ایک ماحول میں وہ آ گیا، اب وہ جب نماز کو کھڑا ہو رہا ہے تو یقیناً اس کے اندر خشوع و خضوع آئے گا، آخری لمحات میں جو دوڑتا ہوا آتا ہے ساری دنیا اس کے سر پہ بوجھ بن کے رہتی ہے، تو ایسے نمازی کے لیے خشوع و خضوع کیسے آ سکتا ہے جو ہانپتا ہانپتا صف کے اندر شامل ہوا ہے کہ کہیں سلام نہ پھر جائے، تو خشوع و خضوع یہ ایک ذریعہ میں بتایا، ایسے خشوع و خضوع کے کئی ذرائع ہیں، جیسے دعائے استفتاح کو بدل بدل کے پڑھنا، سورتوں کو بدل بدل کے پڑھنا، کہ آج یہ سورت پڑھے تو دوسری نماز میں ایک اور سورت پڑھے، پھر جو ہے ایک اور نماز میں کوئی اور سورت پڑھے، پھر کل والی نماز میں اور دوسری سورتیں پڑھیں، لیکن کوئی آدمی اگر ساری زندگی قل یا ایہا الکافرون قل ہو اللہ احد قل اعوذ برب الفلق قل اعوذ برب الناس والتین والزیتون الم ترى کیف فعل ربک لایلاف قریش، ان چند سورتوں پر پوری زندگی گزار دے تو خشوع و خضوع کے یہ منافی ہے، یہ سورتیں بدل بدل کر، آیتیں بدل بدل کر تلاوت کرے گا، اس پر اس کی توجہ ہوگی، یہ خشوع و خضوع کا باعث ہے، تو کامیاب مومن جو نمازوں کے اندر خشوع و خضوع اختیار کرتا ہے، سورہ معارج کے اندر اللہ تعالیٰ ان نمازیوں کی شان کو بیان کرتے ہوئے فرمایا جنت میں انہیں عزت والا مقام ملے گا، اللہ رب العالمین نے فرمایا والذین هم علی صلاتہم یحافظون اولئک فی جنات مکرمون، یہ لوگ جو لوگ نمازوں پر محافظت اختیار کرتے ہیں، نمازوں کی حفاظت کرتے ہیں، وہ جنت میں عزت کا مقام پائیں گے، اکرام کا مقام پائیں گے، ان کی عزت ہوگی جنت میں، اور ایک بات یاد رکھیں سب سے اہم بات تو یہ ہے اللہ کی رحمت، اللہ کی رحمت، یہ ہر انسان اس کا محتاج ہے، ہر انسان اللہ کی رحمت کا ضرورت مند ہے، ہر انسان کو اللہ کی رحمت کی ضرورت ہے، اس کے بغیر اس کی زندگی کیسے گزرے گی، ورنہ اللہ کی رحمت نہ ہو تو پریشانیوں میں، بے چینیوں میں، بد امنی میں زندگی گزرتی ہے، سکون کی زندگی اللہ کی رحمت کے بغیر کیسے آ سکتی ہے، اللہ کی رحمت کسی کی زندگی میں شامل حال نہ ہو اس کی زندگی میں سکون کیسے آ سکتا ہے، اللہ تعالی اس کا حل بتاتے ہوئے فرمایا وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ وَأَطِيعُوا الرَّسُولَ لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ، اے لوگو نماز قائم کرو، زکوٰۃ ادا کرو اور رسول کی اطاعت کرو تاکہ تم پہ رحم کیا جائے، اللہ کی رحمت ہونا ہے تو نماز کا قیام ضروری ہے، جو کچھ اللہ دیا ہے اس میں سے صدقات خیرات ضروری ہے، نبی کی اطاعت ضروری ہے، یہ تین چیزیں ایسی ہیں، اللہ تعالیٰ اس کے بدلے میں فرماتا ہے کہ میں ان کی زندگیوں میں رحمتیں اتاروں گا، رحمتیں اتاروں گا، اور اسی واسطے ہر انسان چاہتا ہے کہ میرے بچے سکون کی زندگی گزاریں، یہ ہر ماں کی تڑپ ہوتی ہے، یہ ہر باپ کا خیال ہوتا ہے کہ میرے بچوں کو سکون کی زندگی ملے، میرے بچوں کی زندگی میں اللہ کی رحمت نازل ہو، میرے بچے دنیا اور آخرت کے کامیاب بچے بنیں، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کا حل بتایا، مسند احمد کی حدیث ہے
مرو اولادکم بالصلاتی وهم ابناء سبع سنین وضربوهم علیہا وهم ابناء عشر سنین وفرقوا بینہم فی المضاجع اخرجہ احمد فی مسندہ. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب تمہارے بچے 7 سال کی عمر کو پہنچ جائیں تو نماز کا حکم دو، اور اگر 10 سال کے ہو کر بھی وہ نماز سے غافل رہیں تو انہی مار سے کام لو، اور 10 سال کی عمر کو ہو جائیں تو نماز کے چھوڑنے پر مار کے ساتھ ساتھ ایک اور حکم دیا گیا کہ ان کو اب الگ الگ سلاؤ، ان کو اب الگ الگ سلاؤ. یعنی اب تک یہ مل کر سو رہے تھے، اب چونکہ یہ 10 سال کی عمر کو آ گئے ہیں اب یہ ان کی عمریں مل کے سونے کی نہیں ہیں، اس لیے وفرقوا بینہم فی المضاجع ان کو الگ الگ سلاؤ. تو اس سے پہلے کیا حکم ہے؟ مرو اولادکم بالصلاۃ وهم ابناء سبع سنین، اپنے بچے 7 سال کے ہو جائیں تو انہیں نماز کا حکم دو. 7 سال کے ہو جائیں تو نماز کا حکم دو، نماز کا حکم دو. جبکہ روزوں کا بھی یہی معاملہ ہے، روزوں کا بھی یہی معاملہ ہے اور دیگر عبادتوں کا بھی یہی معاملہ ہے. 7 سال کی عمر سے ان پر کڑی نگرانی کرو اور احکامات اسلام کے ان کو پابند بناو، اور 10 سال کے باوجود بھی اگر وہ جو ہے روزے نہیں رکھ رہے ہیں یا نمازیں نہیں پڑھ رہے ہیں تو ان کو مار سے کام لو، لیکن دیگر تمام عبادتوں کو چھوڑ کر یہاں پر نماز کا ذکر کیوں کیا؟ مرو اولادکم بالصلاۃ وهم ابناء سبع سنین، اپنے بچے جب 7 سال کے ہو جائیں تو ان کو نماز کا حکم دو، اس لیے کہ نماز بنیاد ہے. نماز کا پابند ہوگا تو روزے بھی رکھے گا، نماز کا پابند ہوگا تو فحاشیت سے دور رہے گا، عریانیت سے دور رہے گا، گناہوں سے دور رہے گا، نواہی سے دور رہے گا. اس لیے کہ یہ نماز دلیل ہے، روشنی ہے، نجات ہے، دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی، دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. تو نماز کی اہمیت کے پیش نظر حدیث پاک کے اندر باقی تمام عبادتوں سے صرف نظر نماز کا لفظ لایا گیا اور نماز کا تذکرہ کیا گیا. اس سے نماز کی اہمیت کا بھی علم ہوتا ہے، اور اپنے بچوں کی فلاح چاہتے ہو، اپنے بچوں کی زندگی میں اللہ کی رحمت چاہتے ہو، جنت میں باعزت زندگی کے متمنی اور خواہش مند ہو تو اپنے بچوں کو 7 سال کی عمر سے ہی نماز کا حکم دو. فلسفہ سمجھ میں آیا؟ باریکی سمجھ میں آئی؟ صرف نماز کا ذکر کیوں آیا؟ باقی عبادتوں کیا کیوں نہیں آیا؟ نماز اصل ہے، نماز اصل ہے. دیکھیے قیامت کے دن کی کامیابی، آدمی گناہوں سے پاک ہو، اس کے نام عمل میں گناہ نہ ہو، اس کا حل نماز کے اندر ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مثال دے کر بتائے، کیونکہ مثالوں سے باتیں سمجھ میں آتی ہیں، مثال سے بات سمجھ میں آتی ہے. بخاری کی حدیث ہے، راوی حدیث ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ ہیں. حدیث اس طرح ہے، عن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارائیتم بباب احدکم نہرا یغتسل فیہ کل یوم 5 مرات هل یبقى من درنہ شیء؟ قالوا لا یبقى من درنہ شیء. فقال فکذلک مثل الصلوات 5 یمحو اللہ بہن الخطایا. اخرجہ البخاری، کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ارائیتم بباب احدکم نہرا، تمہارا کیا خیال ہے؟ تم میں سے کسی کے گھر کے دروازے پر ایک نہر ہے، صاف ستھرا شفاف پانی ہے اس میں، اور وہ آدمی یغتسل فیہ کل یوم 5 مرات، ایک دن میں 5 مرتبہ
وہ صاف اور شفاف پانی سے غسل کرتا ہے، اپنا بدن صاف کرتا ہے۔ حل یبقا من درنہ شیئن، تو بھلا بتاؤ روزانہ 5 دفعہ صاف ستھرے شفاف پانی سے غسل کرنے والے کے بدن پر کیا میل و کچیل باقی رہ سکتا ہے؟ صحابہ کرام نے فرمایا لا یبقا من درنہ شیئن، نہیں آئے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اس کے بدن پر میل و کچیل باقی نہیں رہتا۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایسی ہی 5 نمازوں کی مثال ہے، یمحو اللہ بہن الخطایا، ان 5 نمازوں کی پابندی کی وجہ سے اللہ تعالیٰ اس کے گناہوں کو مٹا دیتا ہے، اس کے صغیرہ گناہوں کو مٹا دیتا ہے۔ مہا یمحو کا معنی مٹانا، یہ 5 نمازیں گناہوں کو مٹا دیتی ہیں، صغیرہ گناہوں سے وہ پاک ہوتا ہے۔ ذرا اندازہ لگائیے ایک آدمی روزانہ کتنے صغیرہ گناہوں کا مرتکب ہوتا رہتا ہے اور کیسے کیسے گناہ اسے سرزد ہوتے رہتے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ اپنے بندوں پر رحیم ہے، اپنے بندوں پر لطیف ہے، رفیق ہے اللہ تعالیٰ، رفیق ہے۔ رفیق، رفیق کا معنی ان اللہ رفیق یحب الرفقہ، یہ ابو داؤد کی حدیث ہے اور عون المعبود اس کی شرح کے اندر رفیق کا معنی لکھا ہوا ہے، یرید بہم الیسرا، اللہ اپنے بندوں کے ساتھ آسانیاں چاہتا ہے، ولا یرید بہم العسرا، اللہ اپنے بندوں کے ساتھ مشکلات کو نہیں چاہتا، لا یکلفہم فوق طاقتہم، ان کی طاقت سے زیادہ بوجھ نہیں ڈالتا۔ اور اللہ تعالیٰ جتنی رحمتیں، جتنی آسانیاں اور بندوں پر جتنی رحمتیں نچھاور کیا ہے وہ سب رفیق کے معنی میں داخل ہوں۔ اللہ تعالیٰ 5 نمازوں کو فرض کر کے یہ اصل میں ان کے گناہوں کی معافی کا ذریعہ بنایا ہے۔ نماز پڑھو، وعلیکم السلام، آپ کے گناہ معاف ہوتے رہیں گے۔ نمازوں کی پابندی کرو، آپ کے گناہ معاف ہوتے رہیں گے۔ اور اسی واسطے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور بھی کئی جگہوں پر اس کے تعلق سے بتایا کہ نمازوں سے آدمی گناہوں سے محفوظ رہتا ہے۔ اور سب سے بڑی بات تو یہ ہے کہ پریشانیاں اگر دور ہونا ہے، زندگی ہے یہ، پریشانیاں آتی ہیں، بے چینیاں آتی ہیں، مصیبتیں آتی ہیں، تکلیفیں آتی ہیں، ان تمام چیزوں کی دوا نماز ہے، نماز ہے۔ خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے ہے، کان نبی صلی اللہ علیہ وسلم اذا حزبہ امر صلی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر جب بھی کوئی پریشانی آتی، کوئی مشکل کن معاملہ آتا تو آپ نماز کے لیے کھڑے ہو جاتے ہیں، صلی، آپ نماز پڑھتے۔ مصیبتوں کے وقت نماز، نماز تو فرض ہے 5 دفعہ، لیکن یہ مصیبتوں کے وقت کون سی نماز؟ سنن و نوافل، سنن و نوافل، رات کی نماز، رات میں اللہ تعالیٰ کو پکارنا، رات میں اللہ تعالیٰ کو پکارنا، یہ رات کی نماز۔ دیکھیے جب بھی کوئی پریشانی آتی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بلال رضی اللہ عنہ سے فرماتے اقیم الصلاۃ و ارحنا بہا، یا بلال، بلال نماز کے لیے اقامت کہو، نماز کے لیے اذان کہو اور اس کے ذریعے سے ہمیں راحت پہنچاؤ، یعنی نماز پڑھ لیں گے تو سکون مل جائے گا، نماز پڑھ لیں گے تو راحت مل جائے گی مصیبتوں کے وقت، پریشانیوں کے وقت نماز۔ اور اسی واسطے ہم دیکھیں گے کہ سورج کو گرہن لگنا یہ کیا ہے؟ یہ مصیبت ہے، یہ عذاب کی نشانی ہے۔ اللہ تعالیٰ یہ اتنی بڑی مخلوق اللہ تعالیٰ کی، اس سے روشنی کو چھین لے، عذاب کی نشانی ہے۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم شریعت کا ضابطہ کیا بتایا کہ چلو کسوف کا اہتمام کرو، صلاۃ الخسوف کا اہتمام کرو، بارش کا نہ ہونا، بارش کا نہ ہونا، قحط سالی کا آنا یہ عذاب نہیں تو کیا ہے، چلو استسقا کرو، صلاۃ الاستسقا کا اہتمام کرو، سورج کو گرہن لگ جائے، چاند کو گرہن لگ جائے، کسوف، صلاۃ الخسوف کا اہتمام کرو۔ جب بھی پریشانی لاحق ہوتی تو آپ نماز کے لیے نکلتے ہیں، اور استسقا کا تو معاملہ کھلے میدان کی طرف نکلتے ہیں،
یہ مصیبت ہے، یہ پانی اللہ تعالیٰ روک لے، یہ عذاب نہیں تو کیا ہے؟ بھوکے مر جائیں گے لوگ، جانور تڑپ تڑپ کے مر جائیں گے، انسان بھوک سے مر جائیں گے، یہ عذاب ہے۔ آپ اس وقت میں بھی نماز کا ضابطہ بتائیں، یہ فلسفہ ہے نماز کا۔ اور ایک بات یاد رکھیں، یہ نماز ہی ہے جو انسان کے اندر بدترین عادت، بے حیائی، برائی، گناہ، اس سے بچا کے رکھتی ہے نماز۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر، بلا شبہ صلاۃ، بے شک نماز روکتی ہے انسان کو فحاشیت سے اور گناہوں سے۔ اس کی کم سے کم شکل تو یہ ہے، یہ نماز گناہوں سے اور فحاشیت سے روکتی ہے، اس کی کم سے کم شکل تو یہ ہے کہ ایک انسان نماز کے وقت تو کم سے کم گناہوں سے محفوظ رہ جائے گا، نماز کے وقت میں، نماز کے دوران میں کم سے کم گناہوں سے، عریانیت سے، فحاشیت سے، اللہ کی نافرمانیوں سے بچ کے رہے گا۔ اگر اس کی نماز پورے خشوع و خضوع کے ساتھ آداب اور شروط کا لحاظ رکھتے ہوئے اس کی نماز ادا ہو رہی ہے تو اس کی تاثیر نماز کے بعد تک بھی رہتی ہے اور آئندہ نماز تک بھی وہ گناہوں سے بچ کے رہے گا۔ ظہر کی نماز پورے خشوع و خضوع کے ساتھ، آداب و شروط کے ساتھ اور پوری پابندیوں کے ساتھ پڑھے گا تو اس کا اثر نماز عصر تک باقی رہے، اور یہی معاملہ عصر کی نماز کا اس کا رہا تو وہ اس کا اثر مغرب کی نماز تک باقی رہے، اس طور پر وہ گناہوں سے محفوظ رہے گا۔ اور یہ بات ہمارے مشاہدے میں ہے کہ ہمارے سامنے، ہمارے مخاطبین میں اور ہمارے سامنے ایک نمازی ہے اور ایک بے نمازی ہے، لیکن نمازی بے نمازی کے مقابلے میں گناہوں سے محفوظ ہے، بے نمازی کے مقابلے میں گناہوں سے محفوظ رہتا ہے۔ یہ بات مشاہدے میں ہے تو یہ مطلب ہے کہ نماز برائی، فحاشیت، منکر سے روکتی ہے۔ اس کی فضیلت ہے، دیکھیے اس کی فضیلت میں اللہ کے نزدیک سب سے زیادہ فضیلت والا عمل یہ ہے کہ آدمی وقت پر نماز پڑھے، ایسے نہیں 7 بجے اٹھ کے فجر پڑھے، 8 بجے اٹھ کے فجر پڑھے، ظہر چھوڑ کے عصر میں ملا کے پڑھے، مغرب میں مصروف تھا گھر آ کے مغرب اور عشاء پڑھے، ایسے نہیں۔ ان الصلاۃ کانت علی المؤمنین کتاب موقوتا، نمازیں وقت مقررہ پر فرض کی گئی ہیں۔ دیکھیے عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، بخاری کتاب الادب کی حدیث ہے، ان عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ قال یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ای العمل افضل الى اللہ عز و جل؟ قال الصلاۃ لوقتها، قال ثم أي؟ قال ثم بر الوالدين، قال ثم أي؟ قال الجهاد في سبيل الله، قال حدثني بهن ولو استزدته لزادني، أخرجه البخاري في كتاب الأدب۔ باب البر والصلاة، جہاں پر نیکیاں اور صلہ رحمی کی حدیثیں ہیں کتاب الادب میں بخاری کے اندر، وہاں پر یہ حدیث ہے کہ عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا ای العمل افضل الى اللہ عز و جل، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے پاس سب سے زیادہ فضیلت والا عمل کون سا ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وقت پر نماز پڑھنا، الصلاۃ لوقتها، اس کے وقت پر نماز پڑھنا، اس کے وقت پر۔ پھر وہ پوچھتے ہیں ثم ای؟ اس کے بعد آپ نے فرمایا بر الوالدین، ماں باپ کے ساتھ نیکی کرو۔ ثم ای؟ اس کے بعد آپ نے فرمایا الجہاد فی سبیل اللہ، اللہ کے راستے میں جہاد کرنا۔ راوی حدیث فرماتے ہیں میں اور بھی اگر پوچھتا، اور بھی اگر میں سوال کرتا
لوستزتہ لزادنی، آپ مجھے ترتیب سے جواب دیتے، میں تین پہ اکتفا کیا۔ حدیث پاک کے اندر بخاری کتاب الادب باب البر والصلاح کی یہ حدیث پاک سے معلوم ہوا اللہ کے پاس سب سے زیادہ فضیلت والا عمل کون سا ہے؟ وقت پر نماز کی ادائیگی، یہ اس کی فضیلت ہے۔ سلمان فارسی رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ طبرانی کی حدیث ہے، ان المسلم یصلی وخطایاہ مرفوعت علی رأسہ کلما سجد تحات عنہ فیفرغ من صلاته وقد تحاتت عنہ خطایاہ، اخرجہ الطبرانی۔ کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مسلمان جب نماز پڑھتا ہے اس کے گناہ اس کے سر پہ اٹھا لیے جاتے ہیں، وخطایاہ مرفوعت علی رأسہ، اس کے سر پر سے اس کے گناہ اٹھا لیے جاتے ہیں، کلما سجد تحات عنہ، جب بھی وہ سجدہ کرتا ہے اس کے گناہ گرا دیے جاتے ہیں، فیفرغ من صلاته، یہاں تک کہ جب وہ سلام پھیر دیتا ہے نماز سے فارغ ہو جاتا ہے، وقت تحات عنہ خطایاہ، اس کے گناہ اللہ تعالی مٹا دیتا ہے۔ کون سے گناہ؟ صغیرہ گناہ، اس کے صغیرہ گناہ معاف ہو جاتے ہیں۔ اور مسلم کتاب الطہارہ کی حدیث ایک ہے، عن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، الصلوات الخمس والجمعۃ الى الجمعۃ والرمضان الى رمضان مکفرات ما بینہن اذا اجتنب الکبائر، اخرجہ مسلم فی کتاب الطہارہ۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، پانچوں نمازیں، پانچوں نمازیں، ایک نماز سے دوسری نماز، اس کے بعد کی نماز، اس کے بعد کی نماز، یہ درمیانی وقفے جو ہیں، اور والجمعۃ الی الجمعۃ، یہ جمعہ سے وہ جمعہ، ورمضان الی رمضان، یہ رمضان سے وہ رمضان، مکفرات ما بینہن، ان کے درمیان میں صغیرہ گناہوں کی معافی کے اسباب، معافی کے ذرائع ہیں یہ، اذا اجتنب الکبائر، جب تک کہ کبیرہ گناہ سے نہ بچا جائے۔ یہ حدیث پاک کا آخری ٹکڑا اذا اجتنب الکبائر، اور ایک حدیث کے اندر اذا اجتنبت الکبائر، یہ ٹکڑا بتا رہا ہے کہ یہ گناہوں کی معافی کے جو الفاظ ہیں وہ صغیرہ گناہوں کے لیے ہیں، کبیرہ گناہوں سے بچا جائے تو وہ پورے طور پر گناہوں سے پاک صاف اور شفاف ہوگا۔ اور ترمذی کی حدیث ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، رأس الامر الاسلام وعموده الصلاة، اخرجہ الترمذی۔ معاملے کی جڑ، معاملے کی اصل وہ کیا ہے؟ اسلام ہے، وعموده الصلاة، اور اس کا ستون، اس کا پلر وہ نماز ہے۔ تو یہ پلر اور ستون سے نماز کی جو تشبیہ دی گئی ہے، اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کے اندر حکمت کیا ہے؟ اس کا فلسفہ کیا ہے؟ کہ دیکھو، پلر سے تشبیہ دینے کا مطلب یہ ہے کہ پلر اگر گر جائے تو عمارت خطرے میں ہے، عمارت کا ٹہرنا اب جو ہے مشکل ہے، ناممکن ہے، ہمیشہ وہ عمارت خطرے میں ہے۔ جس طریقے سے وہ پلر کے بغیر وہ عمارت ٹہر نہیں سکتی، ایسے ہی نماز کے بغیر کسی کا دین اور کسی کا اسلام باقی نہیں رہ سکتا، اس کا اسلام خطرے میں ہے، وہ اسلام، اس کا اسلام، وہ اسلام سے کبھی بھی منحرف ہو سکتا ہے، اسلام سے کبھی بھی وہ ہاتھ دھو سکتا ہے، اس لیے کہ نماز اس کی زندگی میں نہیں ہے، اس کی شخصیت میں روح پیدا کرنے والا جو فریضہ نماز ہے وہ خود اس کی زندگی سے مفقود ہے، تو اس کا ایمان خطرے میں ہے، اس کا اسلام خطرے میں ہے۔ یہ مطلب ہے، وہ عمودہ الصلاۃ یا الصلاۃ عماد الدین، نماز دین اسلام کا ستون ہے۔ اہمیت معلوم ہوئی؟ اور دیکھیے، جنت میں تو داخلہ ملے گا ہی انشاءاللہ، انشاءاللہ ملے گا ہی، کثرت سجود سے رفاقت رسول نصیب ہوتی ہے۔ دلیل،
ربیعہ بن کعب الاسلمی رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، کنت ابیت مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم و آتیہ بوضوئہ و حاجتہ فقال لی سل فقلت اسألک مرافقتک فی الجنہ قال او غیر ذالک قلت ہوا ذاک قال فاعنی علی نفسک بکثرت السجود اخرجہ مسلم فی کتاب الصلاۃ باب فضل السجود والحث علیہ۔ ہاں مسلم کے اندر یہ حدیث ہے کتاب الصلاۃ میں، باب کیا ہے؟ باب فضل السجود، زیادہ نمازیں پڑھنے کی فضیلت، والحث علیہ اور اس پر ترغیب، اور اس پر ترغیب۔ ربیعہ بن کعب الاسلمی رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب میں رات گزارا کرتا تھا، کنت ابیت مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فجئت فآتیہ بوضوئہ وحاجتہ، اور رات میں جب آپ تہجد کے لیے بیدار ہوتے تو میں آپ کے لیے وضو کا پانی اور حاجت کا پانی، فآتیہ بوضوئہ وحاجتہ، وضو کا پانی اور حاجت کا پانی لے کے میں حاضر ہوتا۔ ایک مرتبہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مجھ سے سل، ربیعہ مانگو، ربیعہ مانگو۔ تو دیکھیے بعض لوگ جو ہے یہیں پہ رک جاتے ہیں، ربیعہ مانگو، دیکھو نبی مختار کل ہیں، بول رہے ہیں کہ مانگو، حدیث کے آگے کیا ہے دیکھیے۔ تو ربیعہ بن کعب الاسلمی رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، قلت، میں نے کہا، اسألک مرافقتک فی الجنہ، جنت میں میں آپ کی رفاقت چاہتا ہوں۔ دیکھیے وہ صحابی بھی کس قدر چالاک تھے، انہوں نے یہ نہیں کہا مجھے وہ باغ چاہیے، مجھے وہ خیبر کی زمین چاہیے، مجھے وہاں کا والی بنا دو، وہاں کا گورنر بنا دو، انی اسألک مرافقتک فی الجنہ، میں جنت میں آپ کی رفاقت کا سوال کرتا ہوں، آپ کے ساتھ رہنا چاہتا ہوں، جیسے یہاں پر میں آپ کے ساتھ ساتھ رہتا ہوں، یہاں تک کہ آپ کے قریب میں مجھے سونا پسند ہے، ایسے ہی میری خواہش یہ ہے، میری تمنا یہ ہے کہ وہاں بھی میں آپ کے ساتھ رہوں۔ آپ نے کہا، ارے یہ تو بہت بڑا سوال ہو گیا، میں نے پوچھا مانگو، آپ نے بہت بڑا سوال کر دیا، اب غیر ذالک یہ چھوڑو، کوئی اور سوال ہے کیا آپ کا؟ قلت ہوا ذاک، میں ڈٹا رہا، ہوا ذاک کوئی سوال نہیں، وہی میرا مطالبہ ہے، ہوا ذاک وہی میرا مطالبہ ہے۔ آپ نے کہا، فاعنی علی نفسک بکثرت السجود، اچھا ایک کام کرو، آپ کہ اس مطالبے کے پورا ہونے کے لیے ذرا بہت زیادہ نمازیں پڑھ کے میری مدد کرنا، فَآغِنِّ عَلَى نَفْسِكَ بِكَسْرَتِ السُّجُودِ، ہاں یہ تمہارا سوال پورا ہوگا، شرط کیا ہے؟ بہت زیادہ نمازیں پڑھو، کثرت سجود کرو، بہت زیادہ نمازیں پڑھو، یہ آپ کا سوال پورا ہوگا۔ دیکھیے عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، ایک مرتبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نماز کا تذکرہ کرتے ہوئے کہا، نماز کا تذکرہ کر رہے تھے، نماز کے تعلق سے باتیں بتا رہے تھے، بتاتے بتاتے آپ نے فرمایا، مسند احمد کی حدیث ہے، من حافظ علیہا کانت له نورا و برہانا و نجاتا یوم القیامت و من لم یکن یحافظ علیہا لم یکن لہو نور ولا برہان ولا نجات وکان یوم القیامت مع قارون و فرعون و حامان و ابی ابن خلف، اخرج احمد فی مسنده، کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو نمازوں کی حفاظت کرے گا، من حافظ علیہا، جو نمازوں کی حفاظت کرے گا، حفاظت کا مطلب پانچوں وقت کی نماز پڑھتا ہو اور وقت پر پڑھتا ہو اور اللہ کے لیے پڑھتا ہو،
اور نبی کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق پڑھتا ہوں، اور آداب میں سے خشوع و خضوع کا لحاظ رکھتے ہوئے پڑھتا ہوں، ورنہ محافظت کا کیا معنی رہا؟ من حافظ علیہا، جو نمازوں کی حفاظت کرے گا، اسی کا نام تو حفاظت ہے، اس کے لیے روشنی ہے، روشنی ہے. بے نمازیوں کے سامنے اندھیرا ہوگا قیامت کے دن. اندھیرے راستے میں ہم چل سکتے ہیں، اندھیرے راستے میں رات میں ہم گاڑی چلا سکتے ہیں بغیر لائٹ کے؟ کل قیامت کے دن بے نمازیوں کے سامنے اندھیرا ہوگا. جو نمازوں کی حفاظت کرے گا اس کے لیے روشنی ہے، دلیل ہے، برہان. برہان دلیل کی اعلیٰ قسم ہے، دلیل کی اعلیٰ قسم ہے. اور نجات قیامت کے دن. جو نماز کی حفاظت نہیں کرتا، نماز کی پابندی نہیں کرتا، اس کے لیے نہ تو روشنی ہے، نہ تو دلیل ہے، نہ ہی نجات ہے. اور سب سے بڑی بات تو یہ ہے، وَكَانَ يَوْمَ الْقِيَامَةِ مَعَ قَارُونَ وَفِرْعَوْنَ وَحَامَانَ وَأُبَيِّ بْنِ خَلَفٍ. کل وہ روز قیامت قارون، فرعون، حامان اور ابی ابن خلف جیسے رب کے نافرمان اور رب کے دشمن بندوں کے ساتھ اس کا حشر کیا جائے گا. اس سے بڑی ذلت کیا ہو سکتی ہے؟ اس سے بڑی رسوائی کیا ہو سکتی ہے کہ کل قیامت کے دن ایسے لوگوں کے ساتھ اس کا حشر کیا جائے گا؟ ایک بات دیکھیے، لوگ نمازیں الحمدللہ پڑھتے ہیں، لیکن جماعت کا اہتمام یہ بہت ضروری ہے، جماعت کا اہتمام یہ بہت ضروری ہے. دیکھیے ابو داؤد کی حدیث ہے، عن ابی الدرداء رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ما من ثلاثه فی قرية او بدو لا تقام فیہم الصلاۃ الا وقد استحوذ علیہم الشیطان فعلیک بالجماعه فانما یاکل الذئب من الغنم القاصیہ. اخرجه ابو داؤد فی کتاب الصلاۃ، باب التشدید فی ترک الجماعه. یعنی جماعت کے چھوڑنے پر جو وعید ہے اس پر یہ باب قائم ہوا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کسی بھی قریے یا دیہات میں تین آدمی رہتے ہوں، ما من ثلاثۃ فی قرية او بدو، تین آدمی رہتے ہوں، لا تقام فیہم الصلاۃ، اور وہ تین میں ایک اذان نہیں دے لیتا، ایک امامت نہیں کر لیتا، اور دو پیچھے کھڑے ہو کے اس کی اقتداء میں نماز نہیں پڑھ لیتے، الا وقد استحوذ علیہم الشیطان، تو شیطان اپنی جال میں ان کو پھانس لیتا ہے. دیکھیے تین آدمی ہیں تب بھی جماعت بنا کے نماز پڑھو، الگ الگ پڑھیں گے. الا وقد استحوذ علیہم الشیطان، شیطان اپنی جال میں آسانی سے ایسے لوگوں کو پھانس لیتا ہے جو الگ الگ انفرادی طور پر نماز پڑھتے ہیں. کیسے؟ اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، فعلیک بالجماعہ، اس لیے لوگوں جماعت سے نماز پڑھو. فانما یاکل الذئب من الغنم القاصیہ، بھیڑیا ریوڑ میں رہنے والی بکری پہ حملہ نہیں کرتا، ریوڑ سے الگ جو تنہا بکری ہوتی ہے اس پر بھیڑیا حملہ کرتا ہے. تو جماعت سے جو نمازیں پڑھتے ہیں ان پر شیطان کا بس نہیں چلتا. اور دیکھیے ایک چیز ہے نفاق، یہ اللہ کو پسند نہیں ہے. نفاق، جس کے پاس نفاق ہے وہ منافق ہے. اللہ تعالیٰ سورۃ المنافقون کے اندر ان کے حالات کو بیان کیا، ان کے عقائد کو بیان کیا، اور ان کی چال بازیوں کا تذکرہ کیا، اور ان کے انجام کو بتایا کئی جگہوں پر قرآن مجید کے اندر. اور جہنم کی ہولناکیاں تو سب جانتے ہیں. جو لوگ با جماعت نماز کا اہتمام کرتے ہیں اللہ تعالیٰ یہ دونوں سے ان کو نجات دلاتا ہے. کسے کسے؟ نفاق اور جہنم سے. چنانچہ ترمذی کتاب الصلاۃ کی حدیث ہے،
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من صلی للہ اربعین یوما یدرک التکبیرۃ الاولی کتبت له براءتان براءۃ من النار و براءۃ من النفاق اخرجہ ترمذی فی کتاب الصلاۃ باب ما جاء فی فضل التکبیرۃ الاولی, کہ تکبیر اولا کے حاصل کرنے کی جو فضیلت ہے اس پر یہ باب ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو بھی آدمی اللہ کے لیے 40 دن بعد جماعت نماز ادا کرتا ہے یدرک تکبیرۃ الاولا, اور تکبیر اولا میں حاضری دے کر, تکبیر اولا میں حاضری دے کر 40 دن تک اللہ کے لیے نمازیں پڑھتا ہے, کتبت لہو براءتان, اس کے حق میں دو چھٹکارے لکھ دیے جاتے ہیں, پہلا چھٹکارا جہنم سے اور دوسرا چھٹکارا نفاق سے. حدیث پاک کے اندر 40 دن کا ذکر آیا. نماز اس کا مطلب یہ نہیں کہ 40 دن پڑھ لینے سے کامیابی مل گئی. اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَعْتِيَكَ الْيَقِينَ, اپنے رب کی عبادت کرو موت آنے تک. یہاں پر ترغیب دلائی گئی ہے, ترغیب بتائی گئی ہے, ترغیب کہ 40 دن تک, یعنی جو آدمی نمازوں کی محافظت کرے گا اور وہ محافظت میں ایسی محافظ کہ 40 دن تکبیر اولا میں شریک ہوتا رہے تو گویا وہ ایک پکے سچے نمازی کی پہچان ہے. وہ بات یہاں پہ بتانا مقصد ہے. وہ آدمی تو حدیث پاک کا مفہوم یہ ہوا کہ جو آدمی نمازوں کی ایسے پابندی کرتا ہے کہ کوئی نماز چھوٹتی نہیں یہاں تک کہ تکبیر اولا نہیں چھوٹتی ہے, اقامت کے ساتھ اس کی حاضری ہوتی ہے, تو وہ آدمی کبھی منافق بھی نہیں اللہ کے قانون میں, اور وہ آدمی جہنمی بھی نہیں, وہ پکا سچا مومن ہے اور وہ جنتی ہے. دیکھیے اللہ, آخری بات میں بولنے جا رہا ہوں, اللہ کے نبی رسول اللہ رب العالمین نے فرمایا یوم یکشف عن ساق ویدعون الی السجود فلا یستطیعون خاشعة ابصارهم ترهقهم ذلة وقد کانوا یدعون الی السجود وهم سالمون. جس دن پنڈلی کھول دی جائے گی, یہ پنڈلی کھول دی جائے گی اس کی تفسیر بہت بڑی ہے, اس یہاں اس کا مقصد بھی نہیں ہے. یوم یکشف عن ساق, جس دن پنڈلی کھول دی جائے گی وہ دن کون سا ہوگا؟ قیامت کا دن ہوگا. ویدعون الی السجود, وہاں پر اللہ لوگوں کو سجدہ کرنے کے لیے بلائے گا, نماز پڑھنے کے لیے بلائے گا. فلا یستطیعون, وہ نماز نہیں پڑھ سکیں گے. کیوں نہیں پڑھ سکیں گے؟ ان کی ریڑھ کی ہڈی کے من کے تختے کی طرح اللہ تعالیٰ سیدھا کر دے گا, فولڈنگ کی صلاحیت نہیں رہے گی. جیسے دنیا میں فولڈنگ کی صلاحیت تھی, وہ صلاحیت ختم کر دی جائے گی. خاشعتن ابصارہم, نگاہیں شرمندگی سے جھکی ہوئی ہوں گی. ترحقہم ذلہ, ان پہ ذلت چھائی ہوئی ہوگی. وقد کانوا یدعون الی السجود وهم سالمون, یہ کیوں سجدہ نہیں کریں گے معلوم؟ یہ کیوں ان کی پیٹ کو ایسے کر دیا جائے گا؟ کیوں ان کے اوپر ذلت ہوگی؟ کیوں وہ نگاہیں شرم کی وجہ سے جھکائے ہوئے ہوں گے؟ وقد کانوا یدعون الی السجود, دنیا میں ان کو نماز کے لیے بلایا جاتا تھا, حیا علی الصلاح, دکان میں مصروف تھے, حیا علی الصلاح, آفس میں مصروف تھے, حیا علی الصلاح, گاڑی سے مسجد کے سامنے سے گزرتے تھے, مؤذن کی آواز بالکل کانوں میں ٹکراتی تھی. دوست اہم ہے, کام اہم ہے, نماز کو نہیں آتے تھے, نماز میں حاضری نہیں دیتے تھے. یہی وجہ, یہی بتا رہا ہے وقد کانوا یدعون الی السجود, جب ان کو نماز کے لیے بلایا جاتا تھا, وہم سالمون, جبکہ ان کی پیٹ اچھی تھی, جھکنے کے لائق تھی, رکوع کے لائق تھی, سجدے کے لائق تھی, صحت کا عالم تھا, چلنے پھرنے کی طاقت تھی, فرصت تھی, جوانی تھی, ساری نعمتیں موجود تھیں, لیکن نماز کو نہیں آتے تھے. تو کل قیامت کے دن ان کا انجام یہ ہوگا کہ اللہ نماز پڑھنے کے لیے کہے گا, رکوع سجود کے لیے کہے گا, تو وہ نہیں پڑھ سکیں گے.
اللہ سے دعا ہے اللہ تعالی ہمیں نماز کی تعریف معلوم ہوئی، فرضیت معلوم ہوئی، اس کی اہمیت معلوم ہوئی، اس کی فضیلت معلوم ہوئی. اللہ رب العالمین سے دعا ہے اللہ تعالی ہماری زندگیوں میں نمازوں کو پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ تعالی ہمیں نمازی سچا پکا مومن اور مسلمان بنائے، اور دنیا اور آخرت کی کامیابی سے مالا مال فرمائے. اقول قولی ھذا، استغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.